आते हैं कि ये बात मुझको सरकार कुतुबुल औलिया ने फरमाई थी जो जुगनू मियाँ फरमा रहे हैं। बेशक। और सरकार कुतुबुल औलिया की जो मिसाल है वो जुगनू मियाँ है। अस्सलाम वालेकुम, आप सभी का इस्तकबाल है हमारे चैनल शान वली करामत औलिया पे। मैं सरफराज अली वसीम शेख। तो नाज़रीन, आज जो हम बारगाह पे आए, बारगाह भांडुप वेस्ट के खिंडीपाड़ा एरिया में है। जैसे कि आप हमारे पीछे बारगाह शरीफ देख सकते हैं। आपका जो नाम है हज़रत अल्लाज ख्वाजा सूफ़ी सैयद मंसूरुल हुसैन शाह रहमतुल्लाह अलैह। तो आइए चलते दरगाह ज़ियारत करते हैं और दरगाह के खादिम साहब से कुछ यहाँ की जानने की कोशिश करते हैं दरगाह के बारे में। मंसूरी आस्ताना सलामत रहे, बार बार न जाना सलामत रहे। ख्वाजा मंसूर के प्यारे हैं जुगनू मियाँ, ख्वाजा मंसूर के प्यारे हैं जुगनू मियाँ। इनका नूरी घराना सलामत रहे, इनका नूरी घराना सलामत रहे, बार बार न जाना सलामत रहे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सरफराज अली है। हम लोग शान वली करामत औलिया चैनल की तरफ से हमने सरकार की कुछ जानकारी चाहिए थी। जैसे सरकार का नाम, सरकार कितने साल से यहाँ तशरीफ़ फरमा रहे, सरकार का उर्स मुबारक कब होता है, और जैसे कुछ नाजरीन होते जो बाहर से आते तो किस तरह यहाँ आसानी से आ सकते। तो सबसे पहले आपका नाम? सूफ़ी अख्तर शाह, मोहम्मद साबिर मंसूरी वसीमी, मोहम्मद फारूक, सूफ़ी जहांगीर खान मंसूरी, नदीम अहमद, अब्दुल वाहिद मंसूरी, सरकार का नाम? सूफ़ी मंसूर हसन शाह सैयद जहांगीर हसन मंसूरी। सरकार यहाँ कितने साल से तशरीफ़ फरमा रहे? यहाँ करीबन आप सरकार के यहाँ आने का आपका 50-55 साल का अरसा बीत गया है उनका। अच्छा, हाँ। और जैसे ये सरकार की कुछ करामतों के बारे में आप बता सकते हो? हाँ, सरकार की करामतों में तो बहुत सी आपकी करामतें हैं, और उनकी करामतों का भी यहाँ जिक्र करेंगे तो इतने इसका वक्त नहीं है। लेकिन जो यहाँ ये जो पूरा इलाका जो एक ज़माने के अंदर पूरा बंजर इलाका था, यहाँ ना तो कोई इंसान बशर दिखता था, तो इस जंगल को आप सरकार ने मंगल बनाया। तो आप समझ लो कि आपका यही एक बहुत बड़ा मुआवजा है, आपकी एक करामत है। और बाकी जिन हजरात को इससे और भी वाक़ियत चाहिए तो आपकी शान हयात है, उसके अंदर भी आपके ये सब करामत का उसका जिक्र किया गया है। एक आध ऐसी कुछ करामत बता सकते हो जो आपको सुने हो या बहुत अच्छी लगी हो? हाँ, वो करामत तो यहाँ देखो, ये पानी की डंकी है। अच्छा। हाँ, और यहाँ जो पानी का पहले कुछ भी पानी नहीं था, लेकिन वो सरकार की दुआओं से, आपके जो फैज़ान की बरकत से यहाँ ये पानी निकला, और आज तक इस पानी का सिलसिला ये पूरा पहाड़ नीचे तक यहाँ पत्थर ही पत्थर है। तो वो ये पत्थर के अंदर से भी जिस तरह से जो पानी निकला है, ये भी आप सरकार की एक करामत है। बेशक, माशाल्लाह, ये बहुत बड़ी करामत है। तो ये जो सरकार का उर्स मुबारक हो तो कब होता है? उर्स मुबारक आप सरकार का होता है जिलकत के महीने में। जिलकत के महीने में मतलब कि रमज़ान के बाद, शवाल के बाद, जिलकत के महीने में से शुरू होता है। हाँ, 9 जिलकत से सरकार का उर्स पाक शुरू होता है और तकरीबन 6 दिनों का उर्स पाक होता है, जिसमें सरकार का उर्स पाक 5 दिनों का मनाया जाता है। और सरकार के जो शहज़ादे हैं, सरकार ज़फ़र इकबाल शाह, आपका उर्स पाक 1 दिन का मनाया जाता है। तकरीबन 6 दिन का उर्स पाक सरकार का मनाया जाता है, और 9 जिलकत से शुरू होकर के तकरीबन 14 जिलकत को ख़त्म हो जाता है सरकार। बेशक। जो ये उर्स मुबारक होता है वो मतलब ये यहाँ वाले लोगों के लिए होता है कि ये लंगर आम होता है? ये उर्स पाक तकरीबन समझ लीजिए कि सरकार की पूरे हिंदुस्तान भर में तकरीबन 16-17 खानकाएँ हैं, और पूरे हिंदुस्तान भर से सरकार के गुलाम मुरीदैन जो भी हैं
اور بالخصوص حضور صاحب سجادہ جو سرکار کے سجادے حضور ہیں، سرکار سیدنا وسیم الرحمن شاہ عرف جگنو میاں، آپ کے بھی مریدین ہیں، اور سرکار کے مریدین اور سرکار قطب الاولیاء کے خلفاء ان کے مریدین، یہ پورے ہندوستان بھر سے لوگ اس عرس پاک میں تشریف لاتے ہیں، اور تقریباً 6 دنوں تک کے یہاں پر ہی وہ لوگ آرام کرتے ہیں، اور باہر ان کے لیے مقام ہوتا ہے ان کا، باہر ٹینٹ وغیرہ کی سہولتیں دی جاتی ہیں ان کو، تمام خلفاء حضرات اپنے مریدین کے ساتھ اسی ٹینٹ میں آرام فرما ہوتے ہیں، اور جو سرکار کے جو خادمین ہیں جو ساتھ میں ہیں تو وہ خانقاہ شریف میں ہی خدمت انجام دیتے ہیں، اور سال کے 365 دن عرس پاک کے 6 دنوں کے علاوہ سال بھر کے 365 دن میں تینوں وقت کا لنگر یہاں عام اور 2 وقت کی چائے عام تقسیم ہوتی ہے، اس میں کسی بھی قسم کے مذہب و ملت کی تفریق کیے بغیر چائے آنے والا ہندو ہو، مسلمان ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، سب کے لیے دربار کھلا ہوا ہے، مذہب سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ صرف ایک صوفی ازم اور ایک انسانیت کو پروموٹ کرتا ہے یہ دربار ماشاءاللہ بہت جی، اور اس میں عرس پاک کے 6 دن کے ایام میں بھی یہ معاملہ ہے۔ اسی طریقے سے سرکار کے دربار سے تینوں وقت لنگر شریف تقسیم کیا جاتا ہے، اور آپ لوگ سرکار کے کرم سے بہت ہی مبارک دن اور بہت ہی مبارک مہینے میں تشریف لائے ہیں، جو سرکار غوث الاعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 11ویں شریف کا دن ہے، اور بالخصوص آج 10ویں شریف کے دن ہمارے سرکار قطب الاولیاء کا وصال کے دن ہے، اور آپ کی پردہ پوشی کا دن ہے۔ آج کے دن ہی جو ہے سرکار غوث الاعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 11ویں شریف منائی جاتی ہے، جس کے منہ مبارک شریف کی زیارت کرائی جاتی ہے، اور سرکار غوث الاعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ مبارک شریف کے ساتھ ہی ساتھ مولا علی مولا مشکل کشا کرم اللہ وجہ الکریم کے منہ مبارک کی زیارت، سرکار امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ مبارک کی زیارت، اور سرکار امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی منہ مبارک شریف کی زیارت کرائی جاتی ہے، اور یہ سارے تبرکات کی زیارت کرنے کے ساتھ ساتھ مہمانوں کو جو ہے تبرکات تقسیم کیے جاتے ہیں، اور لنگر وغیرہ ان کو کھلایا جاتا ہے، ماشاءاللہ بہت اچھے سے پروگرام کو مہینے کے 2 پروگرام بولیے ہمارے یہاں سرکار کی طرف سے مہینے میں 24 تاریخ اور 10ویں تاریخ کو 2 بڑے پروگرام ہوتے ہیں فاتحہ خوانی کے، ذکر فاتحہ ہوتی ہے، لنگر تقسیم ہوتا ہے، اس میں محفل ہوتا ہے، قوالی کی محفل بھی ہوتی ہے، اور جتنے بھی غلامان قطب الاولیاء ہیں اور غلامان سجاد ہیں وہ سب حاضر ہوتے ہیں، ہم لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، اور بڑی خوشگوار ماحول میں اس میں کسی طرح کا تفریق نہیں کیا جاتا کہ کون آ سکتا ہے کون نہیں آ سکتا، سبھی کے جو مذہب کے سبھی طبقے کے لوگ، ہندو مسلم سکھ عیسائی، یہاں ہم کالونی میں کافی سکھ لوگ بھی ہیں جو ہمارے دربار سے گئے ہوئے ہیں، اور وہ لوگ حاضر بھی ہوتے ہیں یہاں پر۔ اس کے علاوہ میں ایک بات بتانا چاہوں گا کہ یہ جو باتیں ہم لوگ کر رہے ہیں، ہمارے جو روحانی تعلق ہے ہماری سرکار سے، وہ تو ہم نہ کسی الفاظ میں اور نہ ہی کسی طرح سے دکھا سکتے ہیں کسی کو، بے شک، لیکن جو ماحول ہے یہاں کا، جو ہم قرآن جا کر مدرسے میں مسجدوں میں قرآن پڑھنا سیکھتے ہیں، قرآن رٹایا جاتا ہے، پڑھا جاتا ہے، ہماری سرکار ہم کو قرآن جینا سکھاتے ہیں، بے شک قرآن کس طرح سے جینا ہے ہم کو وہ ہمارے سرکار سے ہم نے سیکھا ہے، تو ان کی زندگی جو ہے وہ قرآن کی مثال ہے، مطلب آپ کو کہیں قرآن آپ کو پڑھنا آتا ہو یا نہ آتا ہو، آپ چاہے پڑھے لکھے ہو یا لا علم ہو، ہاں جیسا کہ آج کل کے ماحول میں ہم دیکھتے ہیں لوگوں کو کلام پاک تو پڑھنا آتا ہے لیکن اس کا مطلب کیا وہ ہی نہیں پتہ ہے، تو ہمارے سرکار کے ساتھ رہ کر قرآن جینا سیکھ سکتے ہیں، بے شک، سبحان اللہ، یہ سب سے بڑی جو رحمت ہم لوگوں کے اوپر ہے، سب سے بڑی کرامت جو ہے وہ ہمارے دلوں کو ایک طرح سے موم کر دیتے ہیں، چاہے کسی طرح کا آدمی ہو، کتنا بھی سخت آدمی ہو، کسی بھی طرح کا گرا ہوا کسی طرح کا بھی ہو، لیکن یہاں پہ آنے کے بعد اس کے اندر جو تبدیلی آتی ہے وہ صرف سنگت سے، سرکار کا ایک ہی تھا، یہاں آتے جاتے رہا کرو، بس اتنا ہی ہے، آتے جاتے رہو، اور اس سے اندر کی کیفیت، دل کی کیفیت بدلتی ہے۔ ایک اور بات بتانا چاہوں گا میں کہ ہم لوگ صوفی ازم فالو کرتے ہیں، یہ ہمارا جو سلسلہ ہے صوفی ازم سے ریلیٹڈ، صوفی ازم ابھی تو فی الحال آج کے دور میں دیکھنے جائیں گے تو ایک طرح سے کہیں ایسا لگتا ہے کہ دب کے رہ گیا، بٹ آئی ایم گوئنگ ٹو ٹیل یو کہ بہت جلدی یہ گلوبل فینومینا ہونے جا رہا ہے، مار کٹ لڑائی یدھ کی بات نہ، لوگ تھکنے والے ہیں، بہت جلدی تھک جائیں گے، اور یہ صوفیزم پھر سے اوپر اٹھ کے آنے والا ہے انشاءاللہ، بہت جلد آنے والا ہے، اور ایک گلوبل فینومینا ہونے جا رہا ہے، اور اس کے ساری نشانیاں آپ دکھ رہی ہیں، لوگ سبھی طرف سے جو، اور ہم لوگ جس اسلام میں ابھی جی رہے ہیں یہ اسلام جسٹ 75 ایئرس کا اسلام ہے،
हिजाज को जब सऊदी अरेबिया बना दिया गया, उसके बाद के इस्लाम के दौर में हम लोग जी रहे हैं। बेशक। उससे पहले का जो इस्लाम 1400 साल का Yes, इस्लाम है वो तो हम 1921 से पहले का, जब आले सऊद ने सऊदी अरेबिया पे कब्जा करके उस्मानिया सल्तनत को तोड़कर और जिस इस्लाम को अपने तरीके से जिस ढांचे में वहाबियत के एक रूप में ढालकर हमारे सामने पेश किया, वो इस्लाम में हम लोग जी रहे हैं। तो वो एक नफ्सा नफ्सी का आलम है उसमें। बेशक, वो बेशक। इस्लाम वो जस्टिफाइड इस्लाम नहीं है जो सबके भले की बात करता है, जो हमारे हजरत ने हमको सिखाया कि इल्म किस तरह की होनी चाहिए जिससे सारे मखलूक को फ़ायदा हो। तुम्हारा काम ऐसा होना चाहिए जो सारे मखलूक को फ़ायदा हो, बिना फ़र्क किए कि सामने वाला हिंदू है, मुस्लिम, इस्लाम। हमारा दीन भी नहीं सिखाता है। जैसे हमारे सरकार हमें बताया है कि मतलब हर किसी से प्यार करो, चाहे वो गैर हो चाहे वो अपना हो। हमारा पड़ोसी, अगर पड़ोसी हमारा भूखस होता है तो वो कौन है, हिंदू है, क्रिश्चियन है, मुस्लिम है, उससे मतलब नहीं है, गुनाह हमारे सर पे है। बेशक। हम अगर मुसलमान हैं तो ये हमारा मानना ऐसा है कि अगर हम लोग एक्चुअल इस्लाम फॉलो करें ना तो वी वुड बिकम बेनिफिशियल टू एवरीबडी। सबको फ़ायदे देने वाले हम बन जाएंगे, सबको फ़ायदे देने वाला हम बन जाएंगे और किसी को हमारे से कोई दुश्मनी नहीं रहेगी। ये तो हमने अपना नाम, अपने किरदार, अपने अमाल ख़राब करके दूसरे की नज़र में दुश्मन बन गए हैं, बुरे बन गए हैं, जिसकी वजह से हमारी कौम आज इस तरह में हो गई कि हम अपने कौम की एक रैपो बनाने, सुधारने में लगे हुए हैं। किस तरह से हमारा दीन का नाम ख़राब हो गया है। कहीं पे भी बात करो, चार लोग बोलते हैं अरे ये लोग ऐसे करते हैं, वैसा होता है, कोविड में हमको बदनाम करते हैं, इसमें करते हैं। तो ये सब हमारे अमाल की वजह से है, तो हमारे अमाल की वजह से है। हमने जो हमारे अमाल जो ख़राब किए हैं उस वजह से। लेकिन और इसकी सबसे बड़ी वजह मैं ये समझता हूँ कि बुजुर्गान दीन का एहतराम हमने छोड़ दिया। बेशक। हमारे सरकार का तो ये भी फरमान है, जब हम अपने वालिद या वालिदान के सामने खड़े रहे तो अदब से झुक के खड़े रहे। तो ये तो हमारे जो पीर होते हैं, ये तो हमारे दीन के रहबर होते हैं। बेशक। माँ बाप हमारे दुनिया के रहबर हैं, ये हमारे दीन के रहबर होते हैं, जो जन्नत के रास्ते तक हमको लेके जाते हैं, अल्लाह से मिलाने का, अल्लाह से कनेक्ट करने का। जो हमारे सरकार ने फरमाया है कि मैं यहाँ पे भेजा गया हूँ तकमील अखलाक के लिए। आपने नहीं फरमाया कि मैं तकमील इबादत के लिए या तकमील दुनियावी के लिए नहीं आया हूँ, तकमील अखलाक। तो अखलाक का बेहतरीन मामला ये है कि आपकी ज़ुबान से, आपके काम से किसी को किसी तरह का कुछ नुकसान न पहुँचे, आपकी ज़ुबान से हमेशा फूल निकले, काटे ना निकले, किसी को किसी तरह का कोई दर्द महसूस न हो, तकलीफ़ महसूस न हो। तो ये सारा कुछ हम अपने हजरत से सीखते हैं यहाँ पे। ये बेशक, सुभान अल्लाह, बहुत खूब जी। और आप कोई कुछ बताना चाहते हैं? और सरकार के ही मिशन को लेकर के आपके रिश्ते में पोते और सज्जादा नशीन हज़रत ख्वाजा सूफ़ी सैयद वसीम उर रहमान शाह उर्फ़ जुगनू मियाँ सरकार इसी मिशन को आगे बढ़ा रहे हैं। और सरकार ने बहुत ही कम वक्त में ये एक जन्नत निशा दरबार कायम फरमा दिया। सरकार ने अपने बहुत ही मुख्तसर वक्त में सरकार ने इस दरबार आलिशान को कायम कर दिया और एक तरीके से उन्होंने एक हक अदा कर दिया सज्जादा नशीन का। सरकार के ज़ेर सरपरस्ती में और सरकार की रहनुमाई में सारी खानकाहें उसी तरीके से जारी व सारी हैं जिस तरीके से सरकार कुतुबुल औलिया के दौरे मुबारक में जारी है। ये मज़ार शरीफ जो है सरकार के हमारे साहिब सज्जादा ने इसकी तामीर करवाई बेहतरीन तरीके से। आप पहले की मज़ार शरीफ देखेंगे, इट वाज लाइक ए टेम्परेरी स्ट्रक्चर और इसको इतना बेहतरीन तरीके से उन्होंने यहाँ पे कराया। लोगों को आने के बाद लोगों को, मेहमान को किस तरह से यहाँ पे किसी तरह की तकलीफ़ ना हो, वो सारा कुछ मतलब बहुत ही जिस काम को लिए आपको सज्जादा बनाया गया साहिब सज्जादा, तो उस काम को उन्होंने बखूबी अंजाम दिया। हमारे जो साहिब वो तो दिख ही रहा है, जो उनके सरकार कुतुबुल औलिया के जो अहकाम थे, फरामीन थे, उसी के ऊपर सरकार साहिब सज्जादा मुसलसल सरकार के भी मुरीदैन और खुलफा की रहनुमाई फरमा रहे हैं और अपने भी मुरीदैन की रहनुमाई आप फरमा रहे हैं। क़यामत इंशाअल्लाह ये सिलसिला जारी व सारी रहेगा और सरकार का फैज़ान आम बढ़ता रहेगा। बेशक बेशक। और ये जो पूरा मिशन जो चल रहा है हुजूर सरकार कुतुबुल औलिया का, ये पूरा मिशन आप सरकार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मिशन है, ये आप सरकार के लिए जैसे फरमाया कि अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि मैंने आपको ये दुनिया के अंदर जो भेजा है रहमतुल आलमीन बना के भेजा है। तो जो रहमत बन के आए हैं, तो ये रहमत का आपका जो मिशन है पूरी दुनिया के लिए, वही मिशन ये सूफियों का बिलखुसूस जितने भी सलासिल हैं जो इस्लाम के, उन सब का यही मज़हब है, यही उनका अकीदा है
اور یہی سلسلہ آگے چلاتے اور ہیں. میرے حساب سے تو ہر ایک مومن کو ہاں. یہی عقیدہ رکھنا یہی چاہیے. عقیدہ رکھنا چاہیے. اور یہ پورا یونیورسل بردرہوڈ ہیومنٹی کے لیے ایک رحمت کا جو پورا ماحول بنانا اور پوری دنیا کے اندر اسلام آیا ہی صرف اسی لیے کہ پوری دنیا اسلام کی چھتر و چھایا میں اسلام کے پرچم تلے اکٹھا ہو جاوے اور ایک دوسرے کا جو پہلے خونہ مر کی جنگیں ہوتی تھی، غلامی کا جو ماحول تھا، وہ سب ختم کر کے بھائی چارگی اور ایک دوسرے کے ساتھ اخوت اور ایک رواداری کا ماحول سب جگہ بن جاوے. اور آج تک دیکھو 1400 سال کا اسلام کا اور بالخصوص ہندوستان کے اندر یا پوری دنیا کے اندر یہ اسلام جو پھیلا وہ کسی تحریک کی وجہ سے نہیں، کسی کوئی اس کے وجہ سے نہیں کہ تلوار کی وجہ سے نہیں، صرف اور صرف اولیاء اللہ کی جو بدولت. آپ کی صرف تبلیغ پیس، اس کے لیے ہم لوگ پیس بولتے ہیں. ہاں اسلام کا ایک دوسرا نام پیس ہے. بالکل ایک بہت ہی یہی اس کا جو مشن ہے اور یہی مشن کو یہ لوگ قائم کر کے اور اتباع رسول کے حد میں رہ کے جو کام کرتے ہیں صوفیاء کرام اور شریعت کو بھی مد نظر رکھ کے جو کام کرتے ہیں، اسی مشن کو یہ سب چل رہا ہے اور یہی کام یہاں بھی جاری اور ساری ہے. اللہ کے خاص فضل سے. بات آپ یہاں دیکھیں گے ہمارے خانقاہ پہ کہ جب لنگر کھلایا جاتا ہے یہاں پہ لوگ دسترخوان پہ بیٹھتے ہیں تو ایک پلیٹ میں 2 لوگ بیٹھتے ہیں. ماشاءاللہ، مطلب یہ بھی ایک بھائی چارہ آپ ہے. کے بازو میں بیٹھنے والا ہندو ہے کہ سکھ ہے کہ عیسائی ہے، اس سے کچھ لینا نہیں ہے. جب بیٹھ گئے ایک بار اور ایک ترتیب سے اور پلیٹ لگ گئی تو اتنی محبت سے ایک دوسرے کے ساتھ ایک ہی پلیٹ میں کھاتے ہیں. اور یہ ہمارے سرکار کا فرمان بھی ہے کہ اگر ساتھ میں مل کے کھاؤ تو اس میں برکت بھی ہوتی ہے. ہمارا دسترخوان پہ رول ہی ہے ایک پلیٹ میں 2 آدمی کھانے کا. مطلب ایک محبت آپسی جو ہم کسی کو نہیں جانتے ہیں، جو کوئی بندہ ہمارے بازو میں بیٹھا ہم ہو سکتا ہے کبھی ملے بھی نہیں ہوں اس کو، ہاں، بے شک. جانتے بھی نہ ہوں، لیکن ایک بار یہاں سرکار کی فیض بیٹھ کے ہم ایک ساتھ میں کھانا کھانے لگتے ہیں تو سوچیے ایک ساتھ میں کھانا کھانے کی کتنی بڑی بات ہے. بے شک، یہ بے آپ شک. دیکھیں گے ہمارے لنگر یہاں تو بھی ہم ایک دوسرے سے بات کرنا بھی گوارا نہیں کرتے. بالکل. تو ساتھ میں بیٹھ کے کھانا کھانا وہ بہت بڑی ایک بات ہی ہے. گلاس سے پانی پینا، ایک ساتھ کھانا کھانا، ایک ہی پلیٹ میں کھانا، یہ ایک بہت بڑا بھائی چارہ کا ایک نشانی ہے. آپ کچھ بتانا چاہو گے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سرکار کی سب سے بڑی مثال یہ ہے سرکار قطب الاولیاء کی کہ آنے والا جو بندہ اپنے گھر سے چلتا ہے جو ارادہ لے کر، اسے کہنا نہیں پڑتا ہے سرکار کو. سرکار خود فرما دیتے ہیں کہ آپ یہ نیت لے کر آئے ہو، یہ کام لے کر آئے ہو. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آج کے پیریڈ میں بھی سرکار قطب الاولیاء کے جو غلام ہیں ان کے لیے سرکار جگنو میاں اسی طرح مخاطب آتے ہیں جس طریقے سے سرکار قطب الاولیاء ان سے مخاطب آتے ہیں. سرکار قطب الاولیاء کے غلام جو ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں، ہل جاتے ہیں کہ یہ بات مجھ کو سرکار قطب الاولیاء نے فرمائی تھی جو جگنو میاں فرما رہے ہیں. بے شک. اور سرکار قطب الاولیاء کی جو مثال ہے وہ جگنو میاں ہے. اور جگنو میاں نے پورے ہندوستان کے اندر قطب الاولیاء کا جو سلسلہ ہے، سلسلے ابوالعلائی، قادری، چشتی، جہانگیری، حسنی، منصوری پورے ہندوستان میں چمک رہا ہے، بول بالا ہے، لوگ اس سے فیض حاصل کر رہے ہیں. اور یہاں آنے والوں میں کوئی انتر نہیں ہے، سب کے دلوں میں پیار، محبت، اتفاق. یہاں آنے کے بعد دلی سکون ملتا ہے، روحانی غذا ملتی ہے. اور سرکار جگنو میاں کے اوپر نظر پڑ جائے تو نظر نہیں ہٹتی، بس دیکھتے رہیں ان کو. سب سے بڑی بات ہے یہ آل رسول ہیں ہمارے سرکار، آل رسول ہیں. تو سب سے اہم بات ہمارے لیے یہ ہے کہ ہمارے آقا ہمارے پیر بھی ہیں اور آل رسول بھی ہے. ہمارے اس دن کی نسبت سے میں کچھ عرض کرنا چاہوں گا کہ آج سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 11ویں شریف ہے اور سرکار غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چوتھے بیٹے سرکار سیدنا عبدالرزاق کے آل سے سرکار قطب الاولیاء ہیں. آپ حسنی حسینی سید ہیں اور سرکار غوث اعظم کے چوتھے بیٹے سرکار سیدنا عبدالرزاق کے آل سے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. آپ ہمیں بتا رہے تھے کہ مطلب یہاں غوث الاعظم دستگیر اور وہ چل کے ہم دیکھ سکتے ہیں؟